उस वक्त के शेखुल इस्लाम हुजूर मखदूम पाक के ताल्लुक से सुना कि वक्त के गौसुल आलम अहमदाबाद में आए हैं, तो तौहीद के ताल्लुक से कोई मसला था, तौहीद के ताल्लुक से, रब की ज़ाते बारी ताला के ताल्लुक से कोई मसला था। वो मसला लेकर के हाजिर खिदमत हुए तो क्या देखा कि हुजूर मखदूम पाक आराम फरमा रहे हैं। क्या कर रहे हैं? आराम फरमा रहे हैं। दोस्तों, ये आराम को देखते हुए उस वक्त के शेखुल इस्लाम जो अल्लामा थे वो पलट गए कि हजरत आराम कर रहे हैं, अब क्या किया जाए, जगाना मुनासिब नहीं समझा। जैसे वो पलटे और उनकी पीठ मखदूम पाक की तरफ हो नहीं थी, तब तक रिवायत में आता है कि हुजूर मखदूम पाक की छोटी उंगली हाथ की, वो उंगलियों से इशारा करते करते वो उनके सवाल को सुनी भी नहीं, जवाब देना शुरू कर दिया। अस्सलामुअलैकुम। एक नई वीडियो के साथ फिर से एक बार आप सबके बीच हाजिर हो चुका हूँ। आज जिस वीडियो का रिएक्शन करने वाला हूँ, आज का ये वीडियो बहुत ही ख़ास होने वाला है। सैयद सुल्तान मखदूम अशरफ जहांगीरी सिमनानी, जो कि अल्लाह के एक वली है और इनका मजार शरीफ की चौचा शरीफ में है। उस जगह एक तालाब है जिस तालाब का नाम है नीर। उस तालाब का जो भी शख्स पानी पीता है, चाहे उसे जो भी बीमारी हो, उन्हें शिफा मिल जाता था। आज इसी के ऊपर पूरा बयान होने वाला, जो कि हम और आप एक साथ जिस बयान को सुनेंगे और समझेंगे। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। हुजूर मखदूम अशरफ जहांगीर समनानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह, आप अहमदाबाद की सरजमीन पर तशरीफ लाए। और मखदूम पाक कौन है? हुजूर मखदूम पाक वो हैं कि जिनकी विलादत की खुशखबरी 700 साल पहले तकरीबन आपके वालिदैन के ख्वाब में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुनाई है। कहा है, बेटा इब्राहिम मायूस मत हो, अल्लाह तुम्हें 2 फर्जंद अता फरमाएगा। एक का नाम अशरफ रखना जो अल्लाह का महबूब होगा, समझे, जिसके आने की खुशखबरी किसने सुनाई? रहमते 2 जहां ने सुनाया। मखदूम अशरफ कौन है? मखदूम पाक वो है कि हुजूर गौसे आजम के कुर्ब ज़माने में आपकी दुआओं से पैदा हुए एक बहुत बड़े मुहद्दिस और आलिम दीन, जिनका नाम है हजरत अल्लामा शेख मुहीउद्दीन इब्न अरबी रदियल्लाहु ताला। बहुत बड़े मुस्तनद मुहद्दिस है जिन पर सारे उलमा इत्तेफाक करते हैं। आप फरमाते हैं, मैं एक बार तवाफ करने खाने काबा का गया, ये गौसे आजम की दुआ से पैदा हुए थे। वाकया सुनाना मकसद नहीं, सिवा को बता रहा हूं मखदूम पाक कौन है। औकात दौरान तवाफ में क्या देखता हूं, एक अजीब सी मखलूक है जो बड़ी बरक रफ्तारी तेजी के साथ खाने काबा का तवाफ करके एक मकाम पर बैठ गई। और औलिया फरमाते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने अगवास को, गौस को, जो गौस होते हैं ना, उनको एक ऐसी भी ताकत अता फरमाई है कि उनका जिस्म जो है एकदम रूह की तरह लतीफ हो जाता है। इसका मतलब ये है आपको समझाने के लिए, जो गौस होता है ना, उसका जिस्म का अज्जा, पूरा जिस्म इतना लतीफ हो जाता है कि उसके लिए दीवार को इधर से उधर जाना बड़ा आसान हो जाता है, पर्दे के पीछे जाना बड़ा आसान हो जाता है, आसमान पर जाना बड़ा आसान हो जाता है। उसके लिए कोई चीज आ रही होती है तो वो मखलूक बड़ी तेजी के साथ एक नूर की रोशनी में तवाफ करके फारूक हुए। मुहीउद्दीन इब्न अरबी ने उनसे दरियाफ्त किया कि हुजूर आप कौन हैं, इतनी रफ्तार में आपने तवाफ़े काबा कर लिया? तो आप फरमाते हैं, ए मुहीउद्दीन इब्न अरबी सुनो सुनो, जो गौसे आजम की दुआओं से पैदा हुए हैं। कहा, सुनो, मैं इस वक्त का गौस हूँ और मुझे ये ताकत है कि मेरे जिस्म को अल्लाह रूह के मानिंद लतीफ कर दिया करता है। और सुनो, मेरे बाद एक गौस पैदा होगा, उसका नाम जलाल होगा, और उसके बाद एक गौस पैदा होगा, उसका नाम मखदूम अशरफ समनानी होगा, जिसका जिक्र गौसे आजम के दौर में हो रहा हो।
وہ مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی ہے۔ میرے پیارو غوث غریب مخدوم پاک کون ہے؟ مخدوم پاک وہ ہے کہ آپ کی ولادت سے 100 سال تقریباً پہلے خواجہ غریب نواز نے بھارت کی دھرتی پر اعلان فرمایا، ابھی مخدوم اشرف پیدا نہیں ہوئے تھے، اور اعلان فرمایا کہ سنو، میرے سلسلے چشت میں ایک غوث جہانگیر پیدا ہوگا جو میرے سلسلے چشت کو پوری کائنات میں پھیلا دے گا۔ اور غریب نواز کے وصال کے بعد اسی طرح کا قول حضرت قطب الاقطاب سیدنا قطب الدین بختیار کاکی فرماتے ہیں، سنو، میرے سلسلے چشت میں ایک اشرف پیدا ہوگا جو سلسلے چشت کے پرچم کو پوری کائنات میں پھیلا دے گا۔ مخدوم اشرف وہ ہے کہ جسے ویسے کرنی نے معرفت کی تعلیم دیا ہو۔ مخدوم پاک وہ ہے کہ جنہیں معرفت و سلوک کی منزل حضرت خضر علیہ السلام نے طے کرایا ہو۔ مخدوم اشرف وہ ہے، مرید جب نکلتا ہے تو پیر انتظاری نہیں کرتا ہے، لیکن مخدوم کی شان ایسی ہے، جب آپ نے سبنا کی سلطنت کو چھوڑا اور جب پنڈوا کی طرف چلے تو خضر علیہ السلام نے 70 بار سے زائد حضرت علاء الحق پنڈوی کو آگاہ فرمایا، اے پنڈوا کے سلطان، کھڑے ہو جاؤ، تمہارا مرید سمان سے چل چکا ہے۔ جس کے انتظار میں پیر کھڑا ہو جائے وہ مرید کا نام مخدوم اشرف سمنانی ہے۔ میرے دوستو، اتنی ساری بشارتوں کا نام مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی ہے۔ حضور مخدوم پاک سے کسی نے پوچھا، کتنا پیارا سوال پوچھا، کہا حضور فقیر کون ہوتا ہے؟ آپ کے بھی ذہن میں سوال ہوتے ہیں کہ حضور فقیر کون ہوتا ہے؟ آپ فرماتے ہیں فقیر وہ ہوتا ہے جس کی نگاہوں میں مٹی اور سونا برابر ہو جائے، مٹی اور سونا برابر ہو جائے۔ ایک آدمی آیا حضور مخدوم پاک کو سونے کی اینٹ نظر پیش کیا، کرنے کے بعد جو اللہ کے قرب میں رہتا ہو، جس پر خدا کی تجلیات کا نزول ہوتا ہو، اسے دنیا کے مال و زر کی کیا ضرورت ہے؟ اس نے تو خدا کی رضا کے لیے سلطنت کو چھوڑ دیا، تخت و تاج کو چھوڑ دیا، اور دنیا کو بتا دیا جو تمہارے ذہن میں یہ چیز بسی ہے کہ بغیر دولت کے دین کا کام ہو نہیں سکتا، تو مخدوم اشرف نے 600 سال پہلے سلطنت کو چھوڑ کے بتا دیا، اگر خدا کا فضل ہو تو دولت کی ضرورت نہیں ہوتی، اخلاص کی ضرورت ہوتی۔ آج کا یہ فلسفہ بنا ہے، بغیر مال کے تبلیغ کہاں ہوگی؟ لیکن مخدوم سمنانی نے سلطنت کو چھوڑ کے بتا دیا بغیر مال کے بھی تبلیغ ہوتی ہے۔ جذبہ یقینی ہو، استقامت ہو، اخلاص ہو، خلوص ہو، امت کی محبت ہو تو سب چیز تم جیت سکتے ہو۔ تو اس آدمی نے سونے کی اینٹ کو نظر پیش کیا، کرنے کے بعد میرے مخدوم سمنانی نے ان ساری اینٹ کو اپنے نیر شریف میں ڈال دیا۔ ڈالنے کے بعد اس آدمی نے عرض کیا، حضور یہ سونے کی اینٹ تھی۔ کیا کہا؟ سونے کی اینٹ تھی۔ میرے مخدوم پاک فرماتے سونے کی تھی؟ بولے جی حضور۔ کہا ٹھیک ہے، جاؤ نیر شریف سے نکال لو۔ جب وہ آدمی نیر شریف کے قریب گیا، قریب جانے کے بعد جب نیر کے پانی کو ہٹانے لگا، میرے مخدوم فرماتے ہیں اے آدمی اپنی ہی اینٹ نکالنا، کسی اور کی اینٹ مت اٹھا لانا۔ وہ آدمی نے جب نیر کے پانی کو ہٹایا، کیا دیکھتا ہے کہ پانی کے نیچے تو سونے کی خان بہہ رہی ہے۔ وہ مخدوم اشرف سمنانی ہے۔ آپ فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے روئے زمین پر بہت سے غوث کو پیدا فرمایا، لیکن اکثر کی مزار غائب مخلوق سے ہو گئی، صرف 2 غوث کی مزار برقرار رہے گی۔ آپ نے فرمایا غوث اعظم پیران پیر دستگیر شیخ محی الدین عبد القادر جیلانی کی، اور دوسرا آپ فرماتے اس فقیر کی قبر۔ کیا فرمایا؟ اس فقیر کی قبر۔ اور آگے ارشاد فرماتے ہیں کہ اے لوگوں، مجھے اور غوث اعظم کو اللہ نے تصرفات کا اتنا پاور دیا ہے، اتنا اختیار دیا ہے، جو ہم چاہے کر سکتے ہیں۔ اسی لیے ہماری قبر کو غائب نہیں کیا گیا تاکہ مخلوق خدا آئے اور اپنی مراد دربار سے پاتی ہوئی نظر آئے۔ یہ مخدوم پاک کا قول
یہ 100 سال پرانا نہیں ہے، 200 سال پرانا نہیں ہے، 300 سال پرانا نہیں ہے. سنو، جب تمہاری جماعت کا وجود نہ ہوا تھا 700 سال پہلے مخدوم پاک نے کچھوچا میں اعلان فرمایا کہ ہمیں اتنا تصرف دیا ہے کہ مانگنے والے اپنے حوائج کو حاصل کر سکے. پتہ کیا چلا کہ قبر پر جا کے مانگنا یہ امام احمد رضا نے نہیں، مخدوم سمنانی کی تعلیم کو احمد رضا نے پھیلایا ہے. میرے دوستو، وہ مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی، میں نے ابھی حدیث قدسی کا ایک مفہوم بیان کیا. اللہ فرماتا ہاتھ پیر سب میں ہو جاتا ہوں. تو احمد آباد کی سرزمین پر حضور مخدوم پاک آرام فرما رہے تھے. اور پالیتانہ والوں، گجرات کی دھرتی بڑی مبارک دھرتی ہے. اسی دھرتی کے تعلق سے محدث دہلوی نے فرمایا تھا کہ گجرات کی مٹی میں بھی تو محبت کی خوشبو آتی ہے. تو ہم کچھوچھویوں کا مخدوم پاک کے گھرانے کا تعلق آج کا نہیں ہے، مخدوم پاک کے زمانے کا تعلق ہے. دوستو، احمد آباد میں آپ آرام فرما رہے تھے تو اس وقت کے کوئی شیخ الاسلام تھے احمد آباد میں. احمد آباد ایک چیز یاد رکھنا، ہمیشہ علم کا مرکز رہا ہے. بڑے بڑے جید عالم احمد آباد میں. اور گجرات کے لوگوں، تمہاری تاریخ تو ایسی ہے کہ ایک دور ایسا تھا کہ عرب کے لوگ گجرات میں آ کر کے عربی تعلیم حاصل کرتے تھے. آج تو گجرات میں مدرسے عجیب و غریب ہو گئے. یہ گجرات کا مقدر تھا. یہ گجرات کی دھرتی ایسی تھی جہاں بڑے بڑے محدث نے اپنی درسگاہ لگائی ہے. یہ گجرات کی دھرتی کبھی عالم اور عرفا سے خالی نہ رہی، آج تک وہ سلسلہ جاری و ساری ہے. آپ اپنے بچوں کو دین کی تعلیم بیدار کراؤ، حافظ قرآن بناؤ، عالم دین بناؤ. اگر اللہ نے 2 بیٹے دیے ہیں، ایک کو دین کا دائی بناؤ، ایک کو کاروبار کا تو بناؤ، مبلغ بناؤ. ایک کو کاروبار سکھاؤ، ایک کو دین کا مبلغ بناؤ. اس لیے دوستو، آج جو یہ ٹوپیاں سلامت ہے، اس کی اصل وجہ کیا ہے؟ یہ مزارات کے گنبد اور مدارس کے اساتذہ کی ٹوپیوں کا صدقہ ہے کہ آج دین زندہ نظر آ رہا ہے. میرے پیارو، علم دین کی بیداری پیدا کرو. آقا نے فرمایا علم نور ہے، اور نور کا کام کیا ہے؟ اگر روشنی کر دو تو اندھیرا چھٹ جاتا ہے، روشنی بند ہو گئی تو اندھیرا آ جائے گا. اور گجرات والوں، تمہارا مقدر میں بڑا فخر کے قابل ہے. اتنی مصیبتیں آئی پھر بھی گجراتی تو میوہ کھا کے مست رہتا ہے، ماوا کھا کھا. لیکن ماوا اس لیے میں نے میوہ کہا تاکہ سننے والے میوہ ہی زیادہ سمجھے. بھائی لگتا ہے یہاں مال پانی زیادہ ہے کیا ہے؟ بھیا اس کو بند کر دو، میوے میں آ جاؤ، ماوا چھوڑ دو. سمجھے؟ تمہاری تاریخ، بڑے بڑے محدث یہاں پیدا ہوئے ہیں، علم دین حاصل کرنے بھی آئے اور علم دین پہنچانے بھی آئے. میرے پیارو، تو اس وقت کے شیخ الاسلام حضور مخدوم پاک کے تعلق سے سنا کہ وقت کے غوث العالم احمد آباد میں آئے ہیں، تو توحید کے تعلق سے کوئی مسئلہ تھا. توحید کے تعلق سے، رب کی ذات باری تعالیٰ کے تعلق سے کوئی مسئلہ تھا. وہ مسئلہ لے کر کے حاضر خدمت ہوئے تو کیا دیکھا کہ حضور مخدوم پاک آرام فرما رہے ہیں. کیا کر رہے ہیں؟ آرام فرما رہے ہیں. دوستو، یہ آرام کو دیکھتے ہوئے اس وقت کے شیخ الاسلام جو علامہ تھے وہ پلٹ گئے کہ حضرت آرام کرنے، اب کیا کیا جائے، جگانا مناسب نہیں سمجھا. جیسے وہ پلٹے اور ان کی پیٹھ مخدوم پاک کی طرف ہو نہیں تھی، تب تک روایت میں آتا ہے کہ حضور مخدوم پاک کی چھوٹی انگلی ہاتھ کی، وہ انگلیوں سے اشارہ کرتے کرتے وہ ان کے سوال کو سنی بھی نہیں، جواب دینا شروع کر دیا. آرام کر رہے مخدوم پاک، سوال ابھی سنا بھی نہیں اور جواب مخدوم اشرف کی زبان نہیں، ان کی انگلی جواب دے رہی ہے. سبحان اللہ. میرے دوستو، اگر اللہ والے
बज़ाहिर तौर पर धरती पर सो जाए तो आने वाले शेखुल इस्लाम के दिल की बात को उनकी उंगली जान जाती है, और सिर्फ जानती नहीं तफसील बख्श जवाब भी देती नजर आती है। तो जब जमीन पर हो तो दिल के हालात जानते हैं, जब जमीन में गए जमीन मैली नहीं होती, जमन मैला नहीं होता, मोहम्मद के गुलामों का कफन मैला नहीं होता। मेरे प्यारों, ये हुजूर मखदूम अशरफ जहांगीर समनानी जिनकी चौखट पर तुम आए हो, इन्हें मामूली मत समझना, इतना जरूर समझना कि अल्लाह ने भेजा है। आप लोग ने इस बयान को सुना। आज का ये बयान बहुत ही ख़ास था, बहुत ही प्यारा वाक़या था, जिसे सुनने के बाद ईमान ताज़ा हो जाता। अगर आप लोग अभी तक कि चौचा शरीफ यानी कि मखदूम अशरफ जहांगीरी सिमनानी रहमतुल्लाह अलैह के दरगाह शरीफ पे अभी तक नहीं गए हैं तो वहाँ जाइए, वहाँ सलामी पेश कीजिए। बहुत ही प्यारा वो जगह है और वहाँ तो हर मुसलमान को जाना चाहिए। आप लोग को ये बयान, ये वाक़या कैसा लगा आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। आप लोग चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। फिर मिलते एक नई वीडियो के साथ।